اگر اب بھی جلد ہی نئی کار خریدنے کا ارادہ کر رہے ہیں تو یہاں ان ٹاپ 2 نئی کاروں کی فہرست ہے جو اگلے 6 ماہ میں ملک میں لانچ کی جائیں گی۔ ایک نئی ہنڈائی ورنا توقع ہے کہ نئی نسل ورنا جلد ہی اپنا آغاز کرے گی اور اسے ایک نئے پلیٹ فارم کے ذریعے زیر کیا جائے گا۔ یہ نہ صرف ایک زیادہ کشادہ کیبن پر فخر کرے گا بلکہ جدید ترین انجن کے اختیارات بھی حاصل کرے گا۔ شروعات کرنے والوں کے لیے نئی ہیندے ورنا ایک 5L پیٹرول، ایک 5L ٹربو پیٹرول اور ایک 5L ڈیزل انجن کے ساتھ پیش کی جائے گی۔ یہ تمام انجن دستی اور خودکار گیئر باکس دونوں اختیارات کے ساتھ پیش کیے جائیں گے۔ اسی طرح نئی ورنا میں 360 ڈگری کیمرہ اور فرنٹ سیٹ وینٹیلیشن سمیت کئی نئی خصوصیات بھی حاصل ہوں گی۔ ماروتی سوزوکی فرونکس ماروتی ہیچ بیک پر مبنی نئی ماروتی سوزوکی کراس اوور جلد ہی ملک میں لانچ کی جائے گی۔ اسے 2 انجن آپشنز کے ساتھ پیش کیا جائے گا، ایک 0L ٹربو پیٹرول اور ایک